وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. ایک اور بلند تر صلوات پڑھیں. یہ طے کر لیں کہ جب بھی صلوات پڑھیں گے بطور خاص مجلس عزا میں یا مومنین کی بزم میں، تو اتنی بلند آواز سے پڑھیں گے کہ آسمانوں تک آواز پہنچ جائے. فرشتے متوجہ تو ہوں کہ ہم بھی صلوات پڑھتے ہیں. فرشتے آسانی سے کسی کی طرف متوجہ نہیں ہوتے. فرشتوں کی توجہ، ان کا التفات آسانی سے کسی کی طرف نہیں ہوتا، مگر سب سے مؤثر ذریعہ ان کی توجہ جلب کرنے کا صلوات ہے. پروردگار آپ کو، آپ تمام حضرات کو دنیا اور آخرت کی تمام سعادتیں عطا فرمائے. اس منبر پر گزشتہ دو دنوں سے امام حسین اور حقائق تاویل کے عنوان سے گفتگو جاری ہے. یہ گفتگو بے انتہا اہمیت کے حامل ہے. جو لوگ علوم قرآن سے دلچسپی رکھتے ہیں ان کے لیے بطور خاص، عموماً جو حضرات تفسیر سے شغف رکھتے ہیں ان کے لیے بھی بطور خاص، جو لوگ اسلامی فقہ سے تعلق رکھتے ہیں ان کے لیے بھی بطور خاص، یہ بحث بہت اہم ہے. اور فی الجملہ بطور عام ہر اس شخص کے لیے اہم ہے جو اسلامی ثقافت اور اسلامی علوم سے دلچسپی رکھتا ہے. محکمات اور متشابہات کے تعلق سے ابھی تعریف کا مرحلہ بھی مکمل نہیں ہوا ہے کہ محکم سے کیا مراد ہے اور متشابہ سے کیا مراد ہے. پھر بھی اجمالاً اتنا ذکر ہوا کہ محکم سے مراد ہے قرآن مجید کی وہ آیتیں جن کے معنی واضح ہیں اور جن کا حکم بھی واضح ہے، یا حکم پر دلالت واضح ہے. متشابہ ظاہر ہے کہ اس کی ضد ہے. پھر متشابہ سے مراد ہے وہ آیتیں جن کے معنی بہت واضح نہیں ہیں، اور
جن سے حکم کا استنباط بھی اعمال فکر چاہتا ہے. اعمال فکر کے معنی یہ ہیں کہ فکر کا وہاں پر ذرا زیادہ دخل ہے, فکر کو کام میں لانے کی ضرورت ہے. یہ متشابہات کی ایک مشہور و معروف اور عام تعریف ہے, لیکن خود علماء تفسیر کے درمیان اور علماء قرآن کے درمیان یہ قول بھی میں نے کل ذکر کیا کہ بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ سوائے حروف مقطعات کے باقی پورا قرآن محکم ہے. یہ ایک قول ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کے علاوہ بھی آیتیں متشابہ ہیں. خود قرآن مجید میں بعض مقامات پر ایسی آیتیں ہیں جن سے عام ذہن یہ استفادہ کرتا ہے کہ پورا قرآن محکم ہے, اور بعض ایسے بیانات ہیں قرآن مجید کے جس سے یہ استفادہ ہوتا ہے کہ پورا کا پورا قرآن متشابہ ہے. بس یہ اشارات کر رہا ہوں تاکہ اندازہ ہو کہ آخر کسی بھی علم میں تعلیمی اور علمی اور تحقیقی مشکلیں کیا ہوتی ہیں مختلف مراحل میں, کہ آخر یہ ایک مسئلہ ہے تو کیوں مسئلہ ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ ایک قول یہ ہوا کہ پورا قرآن متشابہ ہے, ایک قول یہ ہوا کہ پورا قرآن محکم ہے, ایک قول یہ کہ کچھ آیتیں محکم ہیں کچھ آیتیں متشابہ ہیں. محکم یہ کلمہ آیا کہاں سے ہے؟ ہے کاف میم اس روٹ ورڈ میں کون سی معنویت پوشیدہ ہے؟ جب آپ کوئی بنیاد رکھتے ہیں مضبوط تو کیا کہتے ہیں اسے؟ بڑی محکم بنیاد رکھی ہے. یہ جو آپ اپنی زبان میں بھی کہتے ہیں بڑی محکم بنیاد رکھی ہے, یہ الفاظ عربی کے ہیں اور اس میں عربی میں بھی جو معنی مستعمل ہیں وہی اردو میں آئے ہیں. اتفاق سے یہاں کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں ہوئی ہے, ورنہ بہت سے ایسے الفاظ ہیں جن کے عربی میں معنی کچھ اور ہیں اور اردو میں معنی کچھ اور ہیں. لیکن جب آپ کہتے ہیں ہم نے بڑی محکم بنیاد رکھی ہے, یعنی مضبوط بنیاد رکھی ہے, یعنی اس بنیاد کو کوئی ہلا نہیں سکتا, اس بنیاد پر اٹھنے والی عمارت کو کوئی آسانی سے گرا نہیں سکتا, تو محکم میں احکام کا مفہوم موجود ہے. احکام یعنی مضبوطی. جب کوئی استدلال ہوتا ہے علمی یا کوئی اور عمل ہوتا ہے تو اس کے لیے بھی محکم کے بجائے کلمہ اور استعمال, بڑا مستحکم بیان ہے. یہ مستحکم کا کلمہ بھی اسی روٹ ورڈ سے نکلا ہے, وہ باب استفعال سے استحکام. استحکام کے کیا معنی ہوں گے؟ استحکام کے معنی یہ ہوں گے کہ کسی چیز میں مضبوطی پیدا کرنا. محکم یعنی مضبوط, مستحکم یعنی وہ جس میں مضبوطی پیدا کر دی گئی ہے. تو بنیاد محکم بھی کہلا سکتی ہے اور بنیاد مستحکم بھی کہلا سکتی ہے. اب یہ محل استعمال ہے کس کی زبان پر کون سی ترکیبیں رواں ہیں, کون کس طریقے سے بولتا ہے. قرآن مجید کے بارے میں اس آیت کریمہ میں حق سبحانہ و تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ هو الذی انزل علیک الکتاب, وہی وہ پروردگار ہے جس نے اے حبیب اے پیغمبر آپ کے اوپر کتاب نازل کی ہے. منہ آیات محکمات, اس میں سے اسی کتاب میں سے کچھ آیتیں ہیں جو محکم ہیں. تو اب یہ آیت جو ہے خود حکم بن جائے گی ان مضامین کے تعلق سے جن مضامین کی مدد لے کر لوگ کہتے ہیں پوری کتاب محکم ہے یا پوری کتاب متشابہ. نہیں, خود یہاں بیان موجود ہے کہ اس میں محکم اور متشابہ کا فرق تو ہے آیتوں میں. اب جس لحاظ سے پورے قرآن کو محکم کہا گیا وہ لحاظ اور ہے,
جس لحاظ سے پورے قرآن کو متشابہ کہا گیا وہ زاویہ نگاہ کچھ اور ہے۔ اب آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ زاویہ نظر کی تبدیلی سے تعریف بھی بدل جاتی ہے، حیثیت بھی بدل جاتی ہے۔ یہ علمی مسائل ہیں، یہ حکیمانہ مسائل ہیں، یہ سائنسی مسائل ہیں۔ اب بس ذہن کو قریب لانے کے لیے عرض کر دوں کہ آبزرور کی پوزیشن اگر بدل جائے تو حقیقت جو ہے وہ بدلی ہوئی نظر آتی ہے یا نہیں؟ دور کا جو آبجیکٹ ہے وہ بہت چھوٹا نظر آتا ہے، حالانکہ وہ بہت بڑا ہے، وہ آبزرور کی پوزیشن کی وجہ سے۔ قریب رکھی ہوئی چیز بڑی نظر آتی ہے، آبزرور کی پوزیشن۔ زاویہ نظر بدل جائے، زاویہ نگاہ بدل جائے تو شے کی حیثیت بدل سکتی ہے یا بدلی ہوئی معلوم ہو سکتی ہے۔ بہت نزاکتیں ہیں اس میں، لیکن اتنا ثابت ہے کہ قرآن مجید میں کچھ آیتیں محکم ہیں، کچھ آیتیں متشابہ ہیں۔ متشابہ کا کلمہ کہاں سے آیا؟ متشابہ کا کلمہ اصلاً شبہ سے آیا ہے، شین بے ہے۔ اب یہ شبہی سے ایک لفظ اور نکلا ہے نا، شبیہ۔ عربی کی تو یہی خوبی ہے کہ اس میں ایک روٹ ورڈ سے، بار بار میں عرض کرتا ہوں، ایک پورا شجر سایہ دار پیدا ہو جاتا ہے الفاظ کا۔ شبہ، تشبیہ، شبیہ، اسی سے اشتباہ بھی ہو جاتا ہے، اسی سے متشابہ بھی ہو جاتا ہے۔ تو یہ معلوم ہوا کہ یہ لفظ نکلا کہاں سے۔ اب بالکل وہ صرف نہ ہو کی کلاس تو ہے نہیں کہ میں اس انداز سے عرض کروں، ذہن کو قریب کرنے کے لیے کچھ الفاظ میں نے عرض کر دیے کہ سب کا روٹ ورڈ ایک ہے، شین بے ہے، بڑی ہے نہیں، چھوٹی ہے۔ اب دیکھیے اردو میں بڑی ہے اور چھوٹی ہے کرنا پڑتا ہے نا۔ اچھا، اس میں شبیہ کسے کہتے ہیں جو ایک دوسرے سے مشابہ ہو؟ آپ کسی حسین کو چاند سے کیا دیتے ہیں؟ تشبیہ، یعنی وہ اس سے ملتا جلتا ہے، یہ اس سے ملتا جلتا۔ تشبیہ دینے میں بھی یہ لحاظ رکھنا چاہیے کہ تشبیہ دینے والا کون ہے اور واقعا کس کو کس سے تشبیہ دے رہا ہے، اور تشبیہ میں کوئی حقیقت بھی ہے یا بس ادعا ہی ادعا ہے۔ اگر ادعا محض ہے تو تشبیہ نہیں ہوگی، مبالغہ ہو جائے گا، غلو ہو جائے گا۔ اگر کچھ بھی سچائی ہے تو پھر تشبیہ مستحکم ہوگی، اسی کہ تشبیہ میں وجہ شبہ بھی ہونی چاہیے۔ اگر اتنی بات سمجھ میں آ گئی تو میں تیزی سے عرض کر دوں کہ متشابہ وہ آیتیں ہیں جن کا مضمون، جن کے معانی کچھ اور معانی سے ملتے جلتے ہیں، اور سوچنا پڑتا ہے کہ یہ معنی وہی تو نہیں ہے۔ ایک فقرے کا مضمون کسی اور فقرے کے مضمون سے ملتا جلتا ہے، حالانکہ وہ مضمون مستقل اپنی جگہ ہے، یہ مضمون مستقل اپنی جگہ ہے۔ یہ ملتا جلتا جو ہے، اگر کوئی چیز ملتی جلتی ہو تو وہاں یقین تو نہیں پیدا ہوگا نا۔ اب چونکہ بالکل غیر فنی مجمع میں فنی بحث ہو رہی ہے، یعنی غیر ٹیکنیکل آڈینس میں ٹیکنیکل ٹرمز کی تشریح کرنی پڑ رہی ہے، تو پھر میں مثالیں ایسی ہی دوں گا۔ کچھ سامنے کہیں پر آپ کو کوئی شخص نظر آ جائے جو آپ کے کسی دوست سے مشابہ ہو، تو آپ غور کرتے ہیں کہ یہ کون ہے، وہی دوست تو نہیں ہے۔ تھوڑی دیر توجہ کے بعد اگر یقین ہو گیا کہ نہیں یہ وہی دوست ہے، بات ختم ہو گئی، جو متشابہ تھا محکم ہو گیا۔
अच्छा थोड़ी देर और गौर किया, अभी मोहकम अगर नहीं हुआ, गौर करते रहे और ये यकीन हो गया कि नहीं ये मुशाबहत ज़रूर है मगर ये मेरा वो दोस्त नहीं है, ये कोई और ही है, तब भी बात मोहकम हो गई। अगर कहीं ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई कि आखिर आखिर तक ये तय नहीं कर पाए, अच्छा ये कब हो सकती है सूरत हाल? देखिए बिल्कुल टेक्निकल बात है मगर मैं ऐसी मिसाल से अर्ज कर रहा हूं जो टेक्निकल नहीं है। अगर फासला कम है, निगाह सही है, बीच में कोई हिजाब नहीं है, कोई हायल नहीं है, तो गौर करके ये तय हो ही जाएगा कि ये दोस्त है या नहीं है। अगर हिजाब नहीं है, फासला नहीं है, निगाह दुरुस्त है, ये वाजे हो गई ना बात। सामने एक मैं एयरपोर्ट पे खड़ा हूं, बहुत पुराना कोई दोस्त नजर आ गया और शुभा हुआ दोस्त है या नहीं, भाई स्कूल के जमाने में हमारा दोस्त था, अब उसमें कुछ तब्दीली आ गई, मेरी दाढ़ी के बाल भी सफ़ेद हो गए, उसके सर के बाल भी सफ़ेद हो गए, अब सोच रहे हैं वाकई वो दोस्त है या नहीं। करीब गए, देखा और अगर मुमकिन हुआ तो खिताब भी कर लिया, मुमकिन हुआ गुफ्तगू भी कर ली, आईना हो जाएगा, अब वो मुतशाबिह मुतशाबिह नहीं रहेगा, मुहकम हो जाएगा। बिल्कुल यही सूरत हाल कुरान मजीद की आयतों की है, कुरान मजीद की हर मुतशाबिह आयत मुहकम हो सकती है बशर्ते के निगाह सही हो, कुरान से फासला ना हो। और कुरान से इस्तिंताक की कुव्वत मौजूद हो, इसीलिए हजरत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु का इरशाद गिरामी है और एक से जायद मकामात पर फरमाया ज़ालिकल कुरान फस्तंतिकू, ये कुरान तुम्हारे सामने मौजूद है इससे गुफ्तगू करो। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया ज़ालिकल कुरान फस्तंतिकू, इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया इस्तंतिकुल कुरान, कुरान से गुफ्तगू करो। ये गुफ्तगू करने के क्या मानी है? क्यों कहा जा रहा है गुफ्तगू करो और कौन कह रहा है गुफ्तगू करो? ये तलकीन किसी और ने क्यों नहीं की? किसी और मकतबे फिक्र से ये ताकीद क्यों नहीं हुई कि ये कुरान तुम्हारे सामने है इससे गुफ्तगू करो? ये वही कह सकता था ना जिसे यकीन हो कि तुम कुरान से गुफ्तगू करोगे तो हमें पहचान लोगे, फिर हमारी हकीकत मुतशाबिह नहीं रह जाए। गुफ्तगू करो, ज़ालिकुल कुरान फस्तंतिकू, ये कुरान तुम्हारे सामने है इससे गुफ्तगू करो, इसके सामने अपने सवालात पेश करो, इससे जवाब हासिल करो। अब वो रुख भी है, दूसरी जगह ये भी फरमाया वलन यंतक, लेकिन ये कुरान तुमसे बात नहीं करेगा। अल्लाहु अकबर। वलाकिन उखबिरुकुम अन, लेकिन मैं
اس کی طرف سے خبر دوں گا تمہیں. بس اب یہاں بڑی بحث کرنے کی ضرورت ہے, مگر آپ کی ذہن یہ جو مکتب میں بیٹھتے ہیں لوگ, ان کو زیادہ سمجھانا پڑتا ہے. جو طلبہ ہیں نا, طلبہ اور پھر بعد میں یہی طلبہ علماء کہلانے لگتے ہیں, کچھ تو واقعی علماء کے درجے پہ پہنچ جاتے ہیں, ہمارا سلام انہیں. لیکن جو طلبہ ہیں, اور پھر وہی بات اب کی کئی مرتبہ زبان پہ آ گیا یہ فقرہ کہ نالج کا ایلوژن ہو جاتا ہے. کچھ دنوں تک مدرسے میں رہنے کے بعد سمجھتے ہیں کہ پڑھ لیا ہم نے اور ہم عالم ہو گئے, یعنی زمانہ گزرنے کے ساتھ سمجھتے ہیں عالم ہو گئے. عالم ہونے کے لیے زمانہ گزرنا کوئی بڑی بنیادی اساسی شرط نہیں ہے. عالم ہونے کے لیے شرط یہ ہے کہ جوہر قابل ہو اور عطا کرنے والا کوئی استاد کامل. جوہر قابل ہو, قابل یہاں پر کیا کس معنی میں ہے؟ آپ لوگ قابل کسے کہتے ہیں؟ جو آلریڈی پڑھ لکھ کے قابل ہو گیا اسے کہتے ہیں نا. قابل اس میں فاعل ہے یعنی قبول کرنے والا, وہ جوہر جو قبول کرنے والا ہے فیض کو, فیضان کو, تجلی کو, جو قبول کرنے والا ہے وہ ہے جوہر قابل, اور جو فا وہ ہے استاد کامل. تو اگر جوہر قابل ہے کہیں پر اور استاد کامل ہے تو انسان کم وقت میں بھی عالم ہو سکتا ہے, اور اگر یا تو جوہر جوہر قابل نہیں ہے یا استاد استاد کامل نہیں ہے, تو دونوں صورتوں میں عمریں گزر جائیں, ایک عمر کیا دو عمر کیا, عمریں گزر جائیں تب بھی انسان عالم نہیں ہو سکتا, جاہل کا جاہل رہے گا. یہ سب باتیں اپنے بچوں کو اور طلبا کو سمجھانے کے لیے عرض کر دیتا ہوں. جو بزرگ ہیں ماشاءاللہ ان سے میں کیا عرض کروں گا. تو یہاں پر بحثیں تو بہت ہیں کہ ایک جگہ فرمایا ھذا القرآن فاستنطقوا, امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا استنطقوا القرآن, اور پھر خود مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ ولن ينطق, لیکن یہ گفتگو نہیں کرے گا, ہرگز تم سے گفتگو نہیں کرے گا. اب اس میں تضاد ہے کیا؟ میں عرض کرتا ہوں تضاد نہیں ہے. وہ جو سامنے مجمع بیٹھا تھا نا, اس کے لحاظ سے کہا تھا کہ مگر تم سے قرآن بولے گا نہیں, ولیکن اخبرکم عن, لیکن میں اس کی طرف سے تمہیں خبر دوں گا. قرآن ہے کلام اللہ, اس کی طرف سے خبر بھی دے گا تو لسان اللہ. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل. دیکھیے مجلسی ذوق کے مطابق میں نے یہ جملے ادا کر دیے, آپ محظوظ ہو گئے. انہی جملوں کو علمی مطالب کے تحت ڈھال کے بالکل دوسرے الفاظ میں مدرسے میں عرض کیا جا سکتا ہے. اسے کوئی یہ نہ تصور کرے کہ یہ بالکل ہی ایک عامیانہ ذوق کی بات ہے. نعوذ باللہ, امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے فضائل کی طرف کوئی فقرہ بھی اگر اخلاص اور توجہ سے ادا ہو تو وہ عامیانہ نہیں ہوتا. تبصرے کرنے والے متوجہ رہیں, ملتفت رہیں. اس میں بڑی, یہ بڑی بحث تھی جو سمیٹ کے میں نے ممبر کے تقاضے کے مطابق یہاں اس طرح عرض کر دی. قرآن کی طرف سے خبر دیں گے تو کون؟ وہ ہستیاں خبر دیں گی جنہوں نے قرآن مجید حاصل کیا ہے دہن مبارک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ. جس نے یا رسول کی زبان چوسی ہو, یا وہ جس کی زبان رسول نے چوسی ہو. کل میں نے غالباً
اگر حافظہ غلطی نہیں کر رہا ہے, کل میں نے اسی ممبر سے یہیں عرض کیا تھا, امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات گرامی وہ ہے جس کے لیے حدیث میں فقرہ ہے کہ رسول اللہ نے اپنی زبان چسائی, لیکن آقا حسین کے لیے جملہ ہے رسول اللہ حسین کی زبان چوسا کرتے تھے. چسائی بھی اور چوسا بھی کر. یہ روایت کے فقرے جس طرح ہیں اس طرح میں عرض کر رہا ہوں. اب آپ سمجھے کہ اس فقرے کو, اس عنوان کو کیوں قائم کیا میں نے کہ امام حسین اور حقائق تاویل. ہمیں حقائق تاویل کون بتائے گا؟ یا علی بتائیں گے, یا حسن بتائیں گے, یا حسین بتائیں گے, یا حسن اور حسین کی مادر گرامی زہرا بتائیں گی. اب دامن وقت میں اس وقت بھی گنجائش نہیں, اور اس عشرے میں شاید گنجائش نہ نکل پائے کہ جہاں میں یہ عرض کر سکوں کہ قرآن مجید کی بعض آیتیں وہ ہیں جن کے باطنی اسرار اور جن کی ظاہری تفسیر بھی صرف اور صرف اور صرف جناب سید طاہرہ فاطمہ بنت رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی زمانے کے رابی سے ہم تک پہنچی. اگر ان کے خطبے نہ ہوتے اور اس میں آپ نے وہ فقرے قرآنی استعمال نہ کیے ہوتے تو ان خطبوں کی معنویت اجاگر نہ ہوتی. تو علی بتائیں گے, حسن بتائیں گے, حسین بتائیں گے, زہرا بتائیں گی, یا اس سلسلے کے وہ ائمہ, یا وہ اصحاب جنہوں نے رسول سے اور ائمہ اہل بیت سے کسب فیض کیا. اصحاب کی اپنی ایک جگہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اصحاب کی اپنی ایک جگہ ہے. وہ اصحاب جنہوں نے رسول سے کسب فیض کیا, وہ اصحاب جنہوں نے رسول کی راہ میں جان نثاری کی, وہ اصحاب جنہوں نے رسول سے عہد و وفا, عہد جو عہد کیا تھا اسے وفا کیا, وہ اصحاب جنہوں نے رسول سے جو بیعت کی تھی وہ بیعت کبھی نہیں توڑی, نہ رسول سے جو بیعت کی تھی وہ توڑی, نہ رسول کے سامنے جو بیعت کی تھی وہ توڑی. اب ہم سے یہ تو ہو نہیں سکتا ہم ان کو بھی صحابی کہیں جو رسول کی ہلاکت کی تدبیریں کیا کرتے تھے. یہ لفظ اتنا مقدس ہے صحابی کا کہ ہم ان کو اس لقب کا سے ملقب ہی نہیں کرتے. مثلا تبوک سے آ رہے ہیں, مشہور واقعہ, اس واقعے کا کوئی انکار نہیں کر سکتا, اور شروع کا واقعہ نہیں ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ کے آخر کے برسوں کا واقعہ ہے. جنگ تبوک سے واپس آ رہے ہیں اور مدینے سے کچھ پہلے ایک گھاٹی پڑتی ہے, اور اس گھاٹی کے درمیان ایک درہ ہے, ایک چھوٹا سا پتلا سا راستہ ہے, اور گھاٹی بہت گہری ہے, اور اس پہاڑی کے دوسری جانب چوڑا راستہ ہے. اب خلاصہ کیسے عرض کروں, حضور نے فرمایا کہ سارا لشکر ادھر سے جائے, میں ادھر سے چلا جاؤں گا. حضور کا فیصلہ ہے, حضور کا فیصلہ ہے, یا تو خود سب کے ساتھ ساتھ جاتے یا پھر سب کو اسی راستے سے لے جاتے. خود فرمایا تم لوگ ادھر سے چلے جاؤ, میں ادھر سے چلا جاتا ہوں. یہ رسول کا فیصلہ بعض چہروں کو پہچانوانے کے لیے تھا. تاریخ میں یہ درج ہو جائے کہ ایسے تھے جو رسول کی زندگی میں رسول کی اطاعت نہیں کرتے تھے. حضور کی اطاعت نہیں کرتے تھے. اب کوئی بھی ہو ہم سے یہ اصرار نہ کرے کہ آپ ان کو بھی صحابی کہیے, صحابی کا احترام, صحابی کی حرمت, صحابی کا درجہ. نہ صرف یہ کہ اطاعت نہیں کی بلکہ کوشش کی کہ حضور کا ناقہ جسے کہتے ہیں بھڑک جائے, اور ناقہ گھاٹی میں گر جائے, اس کے نتیجے میں حضور کی شہادت واقع ہو جائے. جو حضور کی زندگی کے ساتھ سازشیں کرتے ہوں, حضور کی زندگی, بات حضور کی ہے,
میرا سلام ہو اس شاعر پر جس نے کہا ہے کہ کی وفا تو نے محمد سے تو ہم تیرے ہیں. ہم سے زبردستی احترام اور محبت نہ مانگو, رسول سے اپنا رشتہ ثابت کر دو, ہم تمہارے غلام ہو جائیں گے. واقعہ ہو جائے تو کب تک اس کے پیچھے انویسٹیگیشن چلتی رہتی ہے پتہ ہے, اندازہ ہے؟ اپنے اپنے ملکوں کی عدالتوں کی تاریخ پڑھ لیجئے. جس ملک میں ہوں آپ, کسی کے خاص ملک کی بات نہیں کر رہا ہوں, عدالتوں میں کب تک چلتی رہتی ہے بحثیں, مرنے والا مر گیا, دفن ہونے والا دفن ہو گیا, شہید ہونے والا شہید ہو گیا, 50 برس گزر گئے, 100 برس گزر گئے, اس سے زیادہ وقت گزر گیا, انویسٹیگیشن ہوتی ہے, کیس چلتا رہتا ہے, بار بار کھلتا ہے بند ہوتا ہے, کھلتا ہے بند ہوتا ہے. یہ بتاؤ کہ رسول اللہ کے خلاف یہ سازش ثابت ہے؟ رسول اللہ کا ناکا بھڑکایا گیا, رسول نے سب کو پہچانا, رسول نے حذیفہ کو نام بتایا, اب ہمیں حق ہے پوچھنے کا یا نہیں؟ ناموں پہ پردے کیوں ڈالے جا رہے ہیں؟ یہ بھی تاریخ کی متشابہ حقیقتیں ہیں جنہیں محکم بنانا ہوگا. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. صرف قرآن ہی کی متشابہ آیتوں کو محکم بنانے کی ریاضت تھوڑی کرنی ہے, تاریخ کی جو متشابہ حقیقتیں ہیں انہیں بھی محکم بنانا ہے, حدیث میں جس حدیثوں کو متشابہ بنا دیا گیا ہے انہیں بھی محکم بنانا ہے. اس لیے کہ ایمان ثابت نہیں ہوگا جب تک کہ محکم نہ بنایا جائے. اور یا خود بنفس قرآن اگر کوئی چیز متشابہ رہ بھی گئی تو اس کو کس شرط کے ساتھ قبول کریں گے؟ کہ یہ ہے کل من عند ربنا, یہ سب ہمارے رب کی طرف سے ہے. اور اس سے پہلے کہ آمنا بھی, ہم اس سب پر ایمان لے آئے. صرف شک کی بنیاد پر انکار نہیں کیا جا سکتا. کوئی بات کسی کی نظر میں متشابہ ہے تو انکار نہیں کر سکتا, تسلیم کرنا پڑے گا, چاہے وہ آیت قرآنی ہو یا حدیث پیغمبر. اب اگر حدیث پیغمبر ہے اور اس کے معنی میں آپ کو اشتباہ ہے اور آپ کے اشتباہ کی بنیاد پر آپ اسے متشابہ سمجھ رہے ہیں, تب بھی انکار نہ کیجئے گا. انکار نہ کیجئے گا. بات کو یہاں پہ روکوں, وقت تیزی سے گزر جائے گا اگر اسی روش پہ چلا تو. بہت سی باتیں آج جو بعد میں عرض کرنی ہے وہ اس وقت چھڑ جائیں گی اور وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں ہے. ایک مثال عرض کر دوں یہاں پر کہ حقیقتیں قرآن کی متشابہ کیوں ہوتی ہیں. پہلے کل میں نے عرض کیا تھا کہ اتنا بلند مضمون ہو کہ وہ متشابہ ہو. یہ کل جو بلند کا لفظ تھا وہ آج فاصلے سے میں نے دوسری مثال دی کہ چیز اگر فاصلے پر ہو تو متشابہ ہو سکتی ہے اور فاصلہ نہ ہو تو وہ محکم ہو سکتی ہے. واضح ہوئی بات. ایک اور سبب ہے کہ جب
جس کی وجہ سے متشابہ ہو جاتی ہیں آیتیں، اور وہ سبب ایک دوسرے باب سے تداخل رکھتا ہے، متداخل ہے، یعنی اس کی کچھ بحثیں اس میں اور اس کی کچھ بحثیں اس میں، اس کے کچھ مسائل اس باب میں اور اس باب کے کچھ مسائل اس باب میں داخل ہیں۔ علم اصول فقہ میں ایک بحث ہے مجمل اور مبین کی، مجمل اور مبین، لفظیں سن لیا کیجئے۔ اور یہ اس لیے بھی مفید ہے، کوئی مجھ سے یہ کہے کہ صاحب محرم کی مجلسوں میں اور یہ سب حوضے کی بحثیں لے کے آپ بیٹھ جاتے ہیں، مدرسے کی بحثیں لے کے بیٹھ جاتے ہیں، اس کا کیا مقصد ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ حوضے کے فیوز و برکات پھیلیں اور ہمارے عوام ہماری علمی روایتوں سے جڑ جائیں، اور ہمارے جوان جو آج کل اب انٹرنیٹ پر ہر چیز سرچ کرتے ہیں، اگر وہ سرچ کریں تو درمیان میں خلا اور فاصلہ نہ ہو۔ اس کا مقصد یہ ہے۔ مجمل اور مبین کی اصطلاحیں بھی دو آپ سن لیں آج، اور اس کی تشریح یا تعریف معمولی سی سمجھ جائیں۔ مجمل کہتے ہیں اسی کو کہ جس کے معنی بہت روشن اور واضح نہ ہو اور معین نہ ہو، معین نہ ہو، اور مبین اسے کہتے ہیں کہ جو بین ہو، جو صاف ہو، روشن ہو، جس کے بیان میں کوئی ابہام، اشکال، ایمبیگوئٹی نہ ہو، وہ مبین ہے۔ اب قرآن مجید میں بہت سی آیتیں ایسی ہیں کہ جو مبین ہیں، اور بعض آیتیں ایسی ہیں کہ جو مجمل ہیں۔ یہ مجمل کو بھی مجمل ہونے کی بنا پر بہت سی آیتیں متشابہ ہو گئی ہیں، بہت سی آیتیں چونکہ مجمل ہیں اس لیے متشابہ ہو گئیں، اور خاص طور سے فقہ کے دائرے میں۔ اس کی ایک مثال تیزی سے عرض کر دوں اور آگے بڑھ جاؤں، کیونکہ یہ مثالیں کتابوں میں موجود ہیں، آپ کو ملیں گی یہ مثالیں، مخصوص علماء کی جو بحثیں ہیں اس میں ملیں گی آپ کو۔ اب بے اختیار مجھے ایک مقام یاد آ رہا ہے، مثلا قرآن مجید میں حدود کے ضمن میں، حدود سمجھتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ حدود حد کی جمع ہے نا، تو آپ سمجھیں گے یہ سرحدی حدود ہیں، پاکستان کے حدود اور ہندوستان کے حدود اور چین کے حدود، یعنی سرحدیں۔ قرآن مجید میں حدود ایک خاص معنی میں بھی استعمال ہوا ہے یہ کلمہ، حدود یعنی اللہ کی جانب سے جن جرائم کی سزائیں معین کی گئی ہیں وہ کہلاتی ہیں حدود۔ اب سمجھے آپ، ایک ہی لفظ ہے مگر یہاں اس کے کیا معنی ہے، وہاں اس کے کیا معنی ہے۔ اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جو معنی کی تحقیق نہیں کرتے، ترجمہ بھی کرتے ہیں، استدلال بھی کرتے ہیں، اور سینہ تان کے مد مقابل بھی ہوتے ہیں، اور ان کے جواب میں خاموشی کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ جو زبان سمجھتا ہی نہ ہو اس سے آپ گفتگو کیا کریں گے؟ کوئی اعتراض کرے؟ غالباً یہاں اس مجمع میں بھی ایک بزرگوار ادیب تشریف فرمائیں، کسی کا اعتراض انہوں نے بھیجا اور کہا اس کا جواب دیجئے۔ میں نے کہا آپ تو ادیب ہیں، اہل فضل ہیں، اہل ادب ہیں، اہل علم ہیں، آپ جانتے ہیں کہ ایسے سوالوں کا تو جواب خاموشی ہے۔ حدود کے معنی سمجھ میں آئے؟ حدود کتاب الحدود فقہ میں ایک مستقل کتاب ہے، اور قرآن مجید میں یہ کلمہ اور بھی معنی میں آیا ہے لیکن اس معنی میں آیا ہے۔ اور پانچ یا چھ بڑے ایسے جرائم ہیں جن کی اللہ نے خود سزا معین کر دی ہے، اور اسی کو کہتے ہیں حد، حد شرعی، اور حد کی جمع ہے حدود۔ یہاں ٹھہر کے، جہاں تک بھی آواز جا رہی ہے، یہاں کسی نے پوچھا بھی تھا مجھ سے کہ بھئی قرآن، اس سفر میں بھی پوچھا ہے، اب یاد نہیں کہ کس نے پوچھا، لیکن کسی نے پوچھا کہ بھئی یہ قرآن مجید جب ہم پڑھتے ہیں تو اس میں عذاب الہی کا تذکرہ بہت ہے، غضب الہی، غیظ الہی، جہنم کا تذکرہ بہت ہے۔ اب یہ تو ایک علیحدہ موضوع ہے، لیکن خدا کی قسم جو قرآن کی زبان سمجھتا ہو، جو قرآن کے مضامین
کا احاطہ رکھتا ہو وہ جانتا ہے کہ قرآن مجید از اول تا آخر کتاب رحمت ہے، شریعت قرآنیہ شریعت رحمت ہے، یہ کتاب و یہ شریعت لانے والا نبی نبی یہ رحمت ہے، بلکہ رحمت عالم ہے، اور اس نبی کو بھیجنے والا، اس کتاب کو نازل کرنے والا، اس شریعت کو بھیجنے والا وہ خدا بھی رب العالمین اور رحمان و رحیم ہے۔ اس لیے ان آیات تو اس سوال کا جواب میں ایک دوسرے زاویے سے دے رہا ہوں۔ آپ نے یہ تو دیکھ لیا کہ قرآن مجید میں غیظ و غضب کا اظہار زیادہ ہوا ہے، یہ ذرا غور فرمائیے کہ انسان بحیثیت انسان کتنی خطائیں کرتا ہے، کتنی ذرا گن کے بتا سکیں گے؟ غلطیاں، خطائیں، اشتباہ، کچھ بھول سے اور کچھ جان بوجھ کر، کوئی حد ہے انسان کی خطاؤں کی؟ سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں نہیں، کروڑوں۔ عدد، آپ کے عدد ختم ہو جائیں گے، آپ کی خطائیں اتنی زیادہ ہیں۔ معاشرے انسانی میں جو گناہ ہوتے ہیں، جو بڑے سنگین گناہ ہوتے ہیں اور جو چھوٹے موٹے بھی گناہ ہوتے ہیں، گناہ تو گناہ ہے، خطا تو خطا ہے، بہرحال کتنی خطائیں کرتا ہے انسان، اور کتنی خطاؤں پر اللہ نے سزا معین کی ہے؟ صرف پانچ یا چھ؟ کروڑوں میں آپ کی خطائیں ہیں اور اکائی میں اللہ نے حدیں مقرر کی۔ تعزیرات ہیں اور کچھ ہیں، وہ سب چیزیں الگ ہیں، لیکن جو بڑی بڑی سزائیں اللہ نے معین کی ہیں وہ بڑے پانچ یا چھ جرم ہیں۔ اس سے بڑا کمال لطف ممکن ہے؟ اس سے زیادہ اب رحمان کون ہے، رحیم کون ہے، ارحم الراحمین کون ہے، اور رحمت للعالمین کی حقیقت کیا ہے، اور قرآن کتاب رحمت کی حقیقت کیا ہے، اور شریعت شریعت سہلا اور شریعت سمحا اور شریعت رحمانیہ اور رحیمیہ، اس کی کیا حقیقت ہے؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ کتنی بھول صبح سے شام تک ہوتی ہے، کتنی نمازیں آپ قضا کرتے ہیں؟ اب یہ ہمارے معاشرے کی بات الگ ہے کہ ایسی جگہوں پہ بھی بات سزائیں سنا دی جاتی ہیں جہاں شریعت نے کوئی حد نہیں لگائی، تو یہ تو شریعت کے ساتھ یا قانون کے ساتھ ایک کھلواڑ ہے، لیکن قرآن کی روشنی میں جو حدود ہیں وہ کتنے حدود ہیں؟ پانچ یا چھ۔ ان حدود میں سے ایک حد ہے چور کا ہاتھ کاٹنا، السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، یہ قرآن مجید کی آیت ہے۔ السارق والسارقہ، چور کرنے والا، چوری کرنے والا کوئی مرد ہو یا چوری کرنے والی کوئی عورت ہو، فاقطعوا ایدیہما، تو ان کا ہاتھ قلم کر دو۔ جو اس آج کی ظالم دنیا، آج کی ستمگار اور ستم پرور دنیا ان سزاؤں کو کہتی ہے، یہ ظالمانہ سزائیں ہیں۔ یہ جو کام غزہ میں ہو رہا ہے، فلسطین میں ہو رہا ہے، یہ عادلانہ ہے؟ اور یہ اسلام کی جو سزائیں ہیں، یہ ظالمانہ ہیں، ہے نا؟ ٹھیک ہے نا؟ اب اس پہ کوئی تبصرہ مجھے کرنے کی ضرورت تو نہیں ہے، یہ ایک سزا قرآن نے معین کی ہے اس کی شرائط کے ساتھ، جو شرائط پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ، علیہ وسلم نے بیان کر دیے، اور شریعت میں ائمہ معصومین نے، صحابہ نے، سب نے وضاحت کی کہ بھائی یہ حد جاری ہوگی تو حد جاری ہونے کے شرائط کیا ہیں۔ اچھا آپ نے سن لیا، آپ کو کچھ معلوم نہیں ہوا کہ یہ اس کو اس بحث سے کیا تعلق ہے؟ یہ مجمل و مبین کے بحث میں بھی آ جاتی ہے اور یہ متشابہ کی بحث میں بھی آتی ہے۔ کیوں؟ ید کا لفظ جو ہے، ایدیہما یعنی دونوں کے ہاتھ، یہ ید جو ہے، یہ ید یہاں سے لے کر یہاں تک اس کا اطلاق ہوتا ہے،
متشابہ ہو گئی آیت صرف اس بنا پر کہ ہاتھ کہاں سے کاٹیں. اتنی انگلیاں قلم کریں یا یہاں سے ہاتھ کاٹیں یا یہاں سے ہاتھ کاٹیں یا یہاں سے ہاتھ کاٹیں, کہاں سے ہاتھ کاٹیں؟ قرآن میں حکم روشن ہے, پھر بھی حکم روشن نہیں ہوا. اب آپ سمجھے محکم و متشابہ کی بحث کیوں اہم ہے. تفسیر میں بھی, عقائد میں بھی, اور فروعی احکام. اس لیے یہ آیت بعض فقہا کے نزدیک یا اکثر کے نزدیک متشابہ ہے, جب تک کہ حدیث پیغمبر یا حدیث معصوم اور عمل پیغمبر اور عمل معصوم اور عمل متواتر صحابہ آ کر یہ روشن نہ کرے کہ اس کا اطلاق کہاں تک ہوا. اور یہ بات فقہ میں ایک مرتبہ مسئلہ بنی. ایک چور لایا گیا, فیصلہ کرنے والے نے کیا کہ اس کا ہاتھ قلم کر دو. قلم کرنے والے نے یہاں سے قلم کرنا چاہا یا یہاں سے قلم کرنا چاہا, لسان اللہ تک بات پہنچی. کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا قرآن میں ہاتھ قلم کرنا ہے. کہا یہ انگلیاں قلم کر دو, اس لیے کہ ایک حد جاری کرنے کے نتیجے میں ایسا نہ ہو کہ یہ دوسری عبادت کرنے سے محروم ہو جائے. تم پورا ہاتھ کاٹ دو گے تو وضو کیسے کرے گا, مسحہ کیسے کرے گا؟ یہ اگر اتنا ہاتھ بھی باقی رہا, انگلیاں کٹ گئیں, تو وضو بھی کرنے میں اس کو کوئی بڑی زحمت نہیں ہوگی, اور مسحہ کرنے میں بھی زحمت نہیں ہوگی, طہارت بھی ہو جائے گی, نماز بھی ہو جائے گی, سزا بھی مل جائے گی, اور لائق بندگی بھی رہے گا. اب بس ایک جملہ کہہ کے آج کی بحث کو سمیٹ دوں. اس مثال کو سامنے اگر رکھیں تو پھر یہ معنویت کھل کے سامنے آئے گی کہ امام حسین اور حقائق تاویل یہ عنوان اس لیے رکھا گیا تاکہ یہ بات واضح ہو جائے, جہاں جہاں قرآن میں کوئی بات متشابہ نظر آئے اس کی حقیقی تاویل اور اس کا حقیقی حکم اگر امام موجود ہے تو وہ متشابہ محکم ہو جائے گا. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل. امام اگر موجود ہے, امام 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 اگر موجود ہے, لفظ امام پہ تاکید ہے یہاں میری, کوئی بھی مملکت اسلامی کا صاحب اختیار نہیں, کوئی بھی صاحب اقتدار نہیں, امام. رات کی مجلس میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ لفظ امام دو شخصیتوں پہ سجتا ہے, حالانکہ تمام ہمارے جو ائمہ اہل بیت ہیں سب وہ ہیں جنہوں نے امامت کو زینت دی ہے, لیکن اس وقت ایک جملہ عرض کر رہا ہوں اس پر اضافہ. آقا حسین کو جو ہم امام کہتے ہیں اور دنیا کے تمام مسلمان امام کہتے ہیں اور جو غیر مسلم ہیں وہ بھی امام حسین کہتے ہیں, یہ لفظ امام حسین سے جڑ گیا ہے. یہ تاریخ کے اس مرحلے پر امام کا ظہور ہوا ہے, اس امام نے قیام کیا ہے تاریخ کے اس مرحلے پر جہاں مسلمان مملکت کا حکمراں الگ تھا, امامت الگ تھی. اس لفظ امام کو اور اس کی تعریف کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا, امام اور امامت کی حرمت کو محفوظ رکھیے گا. دنیا کا کوئی
ایک مسلمان یزید کو امام نہیں کہتا اور دنیا کے تمام تر مسلمان حسین کو امام کہتے ہیں۔ اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے تو سمجھ میں آ جائے گی کہ امامت کیا ہے اور دنیاوی حکومت و خلافت کیا ہے۔ حسین امام ہے۔ اگر دین کا کوئی مسئلہ، قرآن کی کوئی حقیقت، شریعت کی کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو وہ یزید حل نہیں کرے گا، حسین حل کریں گے۔ یہ حقائق تاویل ہمیں ذات گرامی سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین سے حاصل۔ بس گفتگو سمیٹ دی میں نے۔ آپ بس اب دیکھیے نا، کیا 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 آپ کو نسبت حاصل ہے آقا حسین سے؟ میں نے نام لیا اور آپ کی آوازیں بلند ہو گئیں، میں نے نام لیا اور آپ کی آوازیں بلند ہو گئیں۔ تیسری محرم ہے آج، دو محرم کو آقا کربلا پہنچ گئے تھے، لیکن کربلا پہنچنے سے پہلے ہی حضرت کے دل پر کتنے صدمے پہنچ چکے تھے۔ کربلا پہنچے نہیں تھے کہ حضرت مسلم ابن عقیل کی شہادت کی خبر، مسلم کی شہادت۔ کربلا پہنچے نہیں تھے کہ حضرت قیس ابن مظہر صیداوی کی شہادت کی خبر، اور بھی کئی شہادتیں ہیں کربلا پہنچنے سے پہلے۔ لیکن جب کربلا پہنچے ہیں آقا، کل عرض کر چکا، آقا امام حسین بھی کربلا پہنچے، اور بظاہر جو یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ لے کر کربلا آ رہا ہے ظاہری اسباب کے تحت، وہ بھی کربلا پہنچا، حر بھی کربلا پہنچا۔ میرا آج جی چاہتا ہے کہ بس دو تین جملے حر کے تعلق سے کہوں۔ وہ حر جس نے راستے میں آقا امام حسین کے مد مقابل آ کر آپ کو حکومت وقت کا پیغام سنایا، اور بظاہر آپ کی شان میں گستاخی کی۔ ارے یہ گستاخی کم تھوڑی تھی کہ آقا امام حسین کے لجام فرس پہ کوئی ہاتھ ڈال دے۔ وقت بالکل تمام ہو چکا اور وہ سب واقعات آپ کے ذہنوں میں موجود ہیں، ہم تو بس اشارے کرتے ہیں اور وہ آپ کے ذہن میں تازہ ہو جاتے ہیں۔ کس طریقے سے امام حسین نے حر کے لشکر کو پانی پلایا، کس طریقے سے آقا نے ضیافت کی۔ حر کے لشکر میں ایک سپاہی ایسا تھا جو خود بیان کرتا ہے کہ اتنا پیاسا تھا کہ آنکھوں میں دھند ہو گئی تھی، اس کے قریب مشک لے کر امام حسین کے انصار کھڑے تھے، مگر اسے مشک کا دہانہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ پانی۔ تو آقا امام حسین خود اپنی کرسی سے اٹھے، اس کے قریب گئے، اپنے ہاتھوں سے اس طرح چلو بنا کر اسے پانی پی۔ اور جب آقا جب اس نے پانی پی لیا اور آنکھوں میں ٹھنڈک پیدا ہوئی اور اسے کچھ نظر آیا، اس نے اپنے ساتھی سے پوچھا، یہ کون ہیں جو جا رہے ہیں ہمیں پانی پلا کے؟ کہا، یہی تو حسین ابن علی۔ اب دیکھیں، میں سادہ طور پہ صرف واقعات کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، نہ کوئی مبالغہ ہے نہ کوئی رنگ آمیزی ہے، آپ گریا کر رہے ہیں۔ تو جس لشکر کو آقا نے پانی پلایا تھا، جس حر کو آقا نے پانی پلایا تھا، وہ بھی کربلا پہنچا ہے، آقا بھی کربلا پہنچے ہیں۔ اور محرم کے ایام جب تمام ہوئے ہیں اور عاشور کا دن طلوع ہوا ہے، تو اس حر پر چونکہ نجیب تھا، چونکہ
یہ خوش گوہر تھا، بدگوہر نہ تھا، خوش گوہر تھا، تھوڑی سی معرفت رکھتا تھا، توبہ کا جذبہ پیدا ہوا۔ عام طور پر بعض حضرات وہ روایتیں پڑھتے ہیں جس میں یہ ہے کہ رات میں شب کی تاریکی میں حر آ گیا ہے آقا حسین کی طرف، نہیں ایسا نہیں ہے، شب بھر حر نے غور و فکر میں گزارا، پوری رات غور و فکر میں گزاری، اور نہ صرف یہ کہ غور و فکر میں گزاری ہے رات، بلکہ ایک کلمہ آپ سے بھی عرض کر رہا ہوں، ایک کلمہ عربی کا بہت بہت باحرمت کلمہ ہے، مواسات کہتے ہیں اسے، ایک ہے مساوات اور ایک ہے مواسات۔ مواسات یہ ہے کہ کسی دوسرے کے غم میں شریک ہونا، غم میں شریک ہونا، یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے، لفظ کا سن لینا اور لکھ لینا آسان ہے، عملاً کسی کے غم میں شریک ہونا یہ زندگی کا بڑا ہنر ہے، بڑا شرف ہے، بڑا اخلاقی وصف ہے۔ حر نے رات کا کھانا نہیں کھایا، پانی نہیں پیا، اس کے معنی ہے کہ حسین کی بھوک اور پیاس میں حسین نے کسی حد تک مواسات کا حق بھی ادا کیا۔ بار بار غلام آیا، حر کا غلام، دسترخوان بچھا ہوا ہے، سب منتظر ہیں، حر نے جیسے سنا ہی نہیں۔ جوان بیٹا جب آیا تو بیٹے کو قریب بلایا، بیٹے نے کہا بابا کیا کیفیت ہے، کھانا لگا ہوا ہے، سب انتظار کر رہے ہیں خیمے میں۔ کہا بیٹے ذرا دیکھو، جو میں سن رہا ہوں تم بھی سن رہے ہو، اب بیٹا سمجھ گیا، حر کا بیٹا تھا، اور آپ تڑپ جائیں گے، ایک جملہ صرف کہوں گا، حر کا بیٹا تھا اور اس بیٹے کا نام بھی علی تھا، علی ابن حر۔ اس علی ابن حر نے کہا بابا میں سن رہا ہوں، آقا حسین کے خیمے سے بچوں کے بلک بلک کے رونے کی آواز۔ الاتش الاتش کی آوازیں آ رہی ہیں، اور نے کہا بیٹا یہ سبب ہم ہی تو بنے ہیں، اب یہ کیسے ممکن ہے، فرزند زہرا اور ان کا کنبہ بھوکا پیاسا، نے اسی طرح گزاری۔ صبح ہوئی تو عمر ابن سعد کے پاس حر گئے، آخری کیا فیصلہ ہے تیرا، کیا واقعاً حسین سے جنگ، اور جب اس نے جواب دیا گستاخانہ کہ ہاں جنگ ہوگی اور ایسی یادگار جنگ ہوگی کہ ان کے تو ٹکڑے اڑ جائیں گے، تو بس حر نے اپنے فیصلے کا اعلان کیا، اور اس کے بعد ایڑ لگائی، آقا کے خیام کی طرف آیا، تنہا نہیں آیا، ساتھ میں بیٹا ہے، غلام ہے، بھائی ہے، شرمندگی کا اظہار ہے جس کا ہم اپنی زبان میں اظہار کرتے ہیں، آقا کی قدم بوسی کی، دست بوسی کی، عفو طلب ہوا۔ فرزند رسول، فرزند زہرا، کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ آقا نے فرمایا ہاں ہو رہا، اللہ ضرور تمہاری توبہ قبول کرے گا۔ حر نے توبہ کی، آقا سے رضا لی، اور اس کے بعد مواسات، جسے کہتے ہیں مواسات، تنہا خود جان نہیں دی ہے، اپنی موجودگی میں اپنے جوان بیٹے سے کہا جاؤ بیٹا پہلے تم جاؤ، یہ بیٹا بھی شب بھر کا بھوکا اور پیاسا ہے، نام اس کا علی ہے، علی ابن حر، بیٹا گیا،
بیٹے نے داد شجاعت دی، اور جب بیٹا گھوڑے سے زمین پر آ رہا تھا تو اس نے اپنے بابا حور کو پکارا، حور نے آقا حسین سے مواساد کی تھی، حسین نے حور کے ساتھ مواساد کی، جب حور پہنچا ہے بیٹے کے سرحانے دیکھا حور سے پہلے حسین موجود، حور تڑپ گیا، فرزند رسول، یا ابن رسول اللہ، ارے گناہگاروں پر یہ لطف و کرم، کہا ہاں حور مجھے معلوم ہے بوڑھے باپ سے جوان بیٹے کا لاش، یہ وہ حسین کہہ رہے ہیں جنہیں ابھی علی اکبر کا لاشا اٹھانا ہے، قاسم کا لاشا اٹھانا ہے، اور محمد کے لاشے اٹھانے ہیں جنہیں اپنے ہاتھوں پہ اصغر کا لاشا اٹھانا، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، حور کا بیٹا گیا شہید ہوا، حور کے بھائی گئے شہید ہوئے، حور کا غلام گیا شہید ہوا، حور سب کے لاشے اٹھا کے لائے، آقا حسین نے سب کی تعزیت حور کو دی، اس کے بعد حور خود گیا پناہ جنگ کی، حور نے بھی، اور جب حور زمین پر آیا تو دوبارہ امام حسین میدان میں پہنچے اور حور کا س... اور جب غشی سے آنکھ کھول کے حور نے دیکھا پھر تڑپ اٹھا، فرزند رسول، ارے یہ اعزاز اور شرف، نہ صرف یہ کیا ہے کہ فردوس بری میں بھی حور ایک پرچم اعزاز لے کر فخر کرے گا، اس لیے کہ حور کی شگافتہ پیشانی کو فاطمہ زہرا کے رومال سے باندھا، جس کے جسم سے لباس اتارا گیا حور کی پیشانی پر فاطمہ کا رومال اس طرح باندھا، بھی پیشانی حور کی زینت ہے، اور حشر میں بھی ہوگی اور فردوس بری میں بھی، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضاً بقضائه و تسلیماً لامره، پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، پروردگار معبود ملت اسلامیہ کو متحد فرما دے، پروردگار ہمیں یکجہتی، وحدت، اتحاد کی دولت عطا فرما حب اہل بیت پر، پروردگار حب علی اور حب حسین پر ملت اسلامیہ کو متحد کر دے،